बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, हजरत लूत अलैहिस्सलाम अपने चचा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इजाजत से और हुक्म से उनका इलाका छोड़कर संदूम शहर में आबाद हो गए थे। ये इलाका आबाद और कई बस्तियों पर मुश्तमिल था। यहाँ के रहने वाले लोग फासिक व फाजिर और बदतरीन काफर थे। वो राहगीरों को लूटते और मजलिसों में बुरा काम करते थे। उनका किरदार इंतहाई मकरूह और घिनौना था। फिर उन्होंने एक ऐसी बेहयाई के काम की बुनियाद डाली जो उनसे पहले किसी के तस्वुर ख्याल और वहमो गुमान में भी न था। यानी वो लड़कों से बदफैली करते थे और औरतों के करीब न जाते थे। उनको हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की तरफ बुलाया कि एक अल्लाह की इबादत करो जिसका कोई शरीक नहीं, और उनको बुराई और बेहयाई के कामों से रोका। लेकिन वो इन कामों से रुकना तो दरकिनार मजीद सरकशी और गुमराही में पड़ते ही चले गए। वो अपने फसको फुजूर और कुफ्र की राहों पर कायम रहे, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उन पर ऐसा अजाब भेजा जो उनके वहमो गुमान में भी नहीं था। और उनके अल्लाह ताला ने बाद में आने वालों के लिए जो साहिबे अक्लो बसीरत होंगे उनके लिए बाइसे इबरत व नसीहत और मिसाल बना दिया। नाज़रीन, इसी वजह से अल्लाह ताला ने बहुत से मकामात पर अपनी किताबे मुबीन कुरान करीम में बयान फरमाया है। चुनाचे सूरत आराफ में अल्लाह ताला का इरशाद गिरामी है, और इसी तरह जब हमने लूत को पैगंबर बनाकर भेजा तो उस वक्त उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम ऐसी बेहयाई का काम क्यों करते हो कि तुमसे पहले जहां वालों में से किसी ने इस तरह का काम नहीं किया। यानी ख्वाहिशे नफसानी पूरा करने के लिए औरतों को छोड़कर लौंडों पर गिरते हो। हकीकत ये है कि तुम लोग हद से गुजर जाने वाले हो। ये बात सुनकर कौम के लोगों से उसका कोई जवाब ना बन पड़ा तो वो बोले कि उन लोगों यानी लूत और उनके घर वालों को अपने गांव से निकाल दो कि ये लोग पाक बनना चाहते हैं। तो हमने उन यानी लूत को और उनके घर वालों को बचा लिया, मगर उनकी बीवी ना बची कि वो पीछे रहने वालों में से थी, और हमने उन पर पत्थरों का मींह बरसाया। सो देख लो कि गुनहगारों का अंजाम कैसा हुआ। नाज़रीन, सूरत कमर में इरशाद होता है, लूत की कौम ने डराने वालों को झुटला दिया। बेशक हमने उन पर पत्थर बरसाने वाली एक हवा भेजी। सिवाय लूत के घर वालों के उन्हें हमने सुबह से कुछ पहले निजात दी, अपनी तरफ से इनाम करते हुए। इसी तरह हम बदला देते हैं उसे जो शुक्र करे। कौम लूत ने भी रसूलों की तकजीब की, इसलिए कि लूत अलैहिस्सलाम की तकजीब गोया सारे रसूलों की तकजीब थी। वो अपने गुनाहों पर मसर रहे तो अल्लाह ताला ने उनकी बस्तियों को उलट दिया, और फिर फरिश्ता या फिर तेज व तुंद हवा के जरिए से उन पर पत्थरों की ऐसी बारिश कर दी कि वो सब के सब हलाक हो गए। सिर्फ लूत अलैहिस्सलाम, उनकी 2 बेटियां और चंद वो लोग बच गए जो मुसलमान हो गए थे। ये लोग अल्लाह के हुक्म से रात के आखिरी पहर में उन बस्तियों से निकल गए। उन मोमनों पर अल्लाह ने अपना फजलो करम किया कि अजाब नाजिल होने से पहले उन्हें वहां से निकल जाने को कह दिया। अल्लाह ताला हर जमाने में अपने नेक और शुक्रगुजार बंदों को उनके नेक आमाल का इसी तरह अच्छा बदला दिया करता है। अल्लाह ताला सूरत कमर में इरशाद फरमाता है, और बिलाशुबा यकीनन उसने उन्हें हमारी पकड़ से डराया तो उन्होंने डराने में शक किया, और बिलाशुबा यकीनन उन्होंने उसे उसके मेहमानों से बहकाने की कोशिश की तो हमने उनकी आंखें मिटा दी। बस चखो मेरा अजाब और मेरा डराना, और बिलाशुबा यकीनन सुबह सवेरे ही उन पर एक ना टलने वाले अजाब ने हमला कर दिया। सो चखो मेरा अजाब और मेरा डराना, और बिलाशुबा यकीनन हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया। तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला?
یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں اچانک عذاب میں مبتلا کیا، بلکہ لوط علیہ السلام نے انہیں اللہ کے عذاب شدید سے بہت ڈرایا اور پوری کوشش کی کہ وہ راہ راست پر آ جائیں، لیکن انہوں نے ہمیشہ ہی لوط علیہ السلام کی باتوں کا مذاق اڑایا اور سمجھتے رہے کہ لوط کی باتوں میں کوئی صداقت نہیں ہے اور جس عذاب کی وہ دھمکی دے رہا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ان کا سب سے بڑا جرم یہ تھا کہ انہوں نے لوط علیہ السلام سے مطالبہ کر لیا کہ وہ انہیں اپنے نووارد خوبصورت مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کی اجازت دے دیں، جن کے بارے میں لوط علیہ السلام کی بیوی نے انہیں بتایا تھا۔ وہ مہمان دراصل فرشتے تھے جو خوبصورت لڑکوں کی شکل میں مجرموں کی آزمائش کے طور پر بھیجے گئے تھے۔ جب وہ آئے تو تمام مجرم لوط علیہ السلام کے پاس جمع ہو گئے اور کہا کہ وہ اپنے مہمانوں کو ان کے حوالے کر دیں۔ لوط علیہ السلام نے اللہ کا واسطہ دے کر ان سے منت سماجت کی کہ وہ ان کے مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کا ارتکاب کر کے انہیں ذلیل و رسوا نہ کریں، لیکن انہوں نے ان کی ایک نہ سنی اور زبردستی ان کے گھر میں داخل ہونا چاہا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اندھا بنا دیا اور وہ مہمانوں کو نہ دیکھ سکے۔ تو اللہ نے ان سے کہا کہ اب تم لوگ میرے عذاب کا مزہ چکھو۔ چنانچہ صبح کے وقت ایک دائمی اور کبھی نہ ہٹنے والے عذاب نے انہیں اپنی گرفت میں لے لیا، جس کے سبب وہ انتہائی ذلت و رسوائی کی موت مرے، اور عالم برزخ میں بھی وہ عذاب ان پر مسلط رہے گا یہاں تک کہ انہیں جہنم میں پہنچا دے گا۔ اللہ تعالیٰ ان سے اس وقت فرمائے گا کہ تم لوگ میرے عذاب کا مزہ چکھتے رہو۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے چوتھی بار کہا کہ اس نے قرآن کریم میں بیان کردہ ان واقعات کے ذریعے سے نصیحت حاصل کرنے والوں کو آسان بنا دیا ہے، تو کوئی ہے جو ان واقعات سے عبرت حاصل کرے؟ ناظرین، قرآن کریم کی سورۃ التحریم میں اللہ تعالیٰ لوط علیہ السلام کی بیوی کی ہلاکت کی مثال یوں بیان فرماتا ہے۔ اللہ نے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی مثال بیان کی۔ وہ ہمارے بندوں میں سے دو نیک بندوں کے نکاح میں تھیں، پھر انہوں نے ان دونوں کی خیانت کی تو وہ اللہ سے بچانے میں ان کے کچھ کام نہ آئے اور کہہ دیا گیا کہ داخل ہونے والوں کے ساتھ تم دونوں آگ میں داخل ہو جاؤ۔ ان آیات میں اللہ کریم نے مومنوں اور کافروں کی حالت بیان کرنے کے لیے دو مثالیں بیان کی ہیں تاکہ معلوم ہو جائے کہ کسی کافر کی مومن سے قربت اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گی، اور کسی مومن کا کسی کافر سے اتصال اگر ایمان باللہ کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے کافروں کے لیے حضرت نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کی مثال بیان کی ہے۔ ان دونوں کے شوہر یعنی حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام اللہ کے نیک بندے اور نبی تھے، لیکن ان دونوں بیویوں نے دین کے معاملے میں اپنے شوہروں کے ساتھ خیانت کی، یعنی ان کے لائے ہوئے دین کو قبول نہیں کیا، تو انبیاء سے ان کی قربت انہیں قیامت کے دن اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکے گی، اور ان سے کہا جائے گا کہ تم دونوں ان جہنمیوں میں داخل ہو جاؤ جن کا انبیاء سے کوئی تعلق و واسطہ نہیں رہا۔ ناظرین، بیان کیا جاتا ہے کہ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم پر عذاب آیا تو اللہ کے نبی اور ان کے گھر والوں کو بستی سے چلے جانے کی ہدایت کی گئی، لہٰذا حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیٹیوں کے ساتھ اس بستی سے نکل آئے۔ ان کے ساتھ ان کی بیوی بھی تھی، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب قوم پر عذاب آیا تو اس کی بیوی نے پیچھے مڑ کر انہیں دیکھا تو وہ وہیں نمک کا مجسمہ بن گئی، یعنی وہ بھی عذاب کی مستحق ٹھہری، جبکہ حضرت لوط علیہ السلام اور آپ کی دو عفت معاب بیٹیاں آنے والے عذاب سے سلامت با کرامت سوعر نامی بستی جا پہنچے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کے بارے میں ایک قول یہ بھی ہے
کہ وہ اپنی قوم کے ساتھ شہر میں ہی رہی، اس لیے وہ وہیں عذاب کی لپیٹ میں آ گئی، جبکہ دوسرے قول کے مطابق وہ اپنے خاوند لوط علیہ السلام اور دونوں بیٹیوں کے ہمراہ روانہ ہوئی تھی، لیکن جب شہر کے تباہ ہونے کی آواز اور ہلاک ہونے والوں کا شور سنا تو اس نے قوم کی طرف مڑ کر دیکھا اور بولی، ہائے میری قوم! وہیں اس پر ایک پتھر آ پڑا جس نے اس کا سر پھاڑ کر اسے اس کی قوم سے ملا دیا۔ وہ انہی لوگوں کے مذہب پر تھی اور لوط علیہ السلام کی جاسوسی کرتے ہوئے آپ کے پاس آنے والے مہمانوں کے بارے میں قوم کو اطلاع دیا کرتی تھی۔